अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इस एपिसोड के आगाज़ में उस्मान साहब नमाज के बाद दुआ मांगते हुए कहते हैं, मेरे अल्लाह, मेरे बेटे का दर्द मुझे अंदर से मार रहा है। मेरे दिल में आग लगी हुई है। मेरा बेटा समझता है कि वो हमारे लिए एक बोझ है। वो समझता है वो सरदार बनने जा रहा था, लेकिन अब वो एक बोझ बन गया है। मेरे अल्लाह, वो हमारी फिक्र में है। आपका करम बे इंतहा है। आपकी ताकत लाजवाल है। मुझे इस आजमाइश की घड़ी में सब्र की तौफीक दे मेरे अल्लाह। तू ही शाफी है, तू ही शिफा दे सकता है। ए मेरे अल्लाह, तू जिनको शिफा देना चाहता है तू उन्हें शिफा दे देता है। मेरे रब, उन लोगों को शिफा अता फरमा जिनको इसकी जरूरत है। उस्मान साहब की आंखों से आंसू जारी होते हैं और वो कहते हैं, मेरे रब ओरहान को शिफा दे मेरे रब। ए मेरे अल्लाह, तमाम मसाइल का हल तेरे पास है। उसे शिफा दे मेरे अल्लाह, उसे शिफा दे। आमीन। इसी लम्हे उस्मान साहब के पास शेख अदाबाली आते हैं। शेख अदाबाली को देखकर उस्मान साहब उनके गले लग जाते हैं और कहते हैं, मेरे शेख, मेरे बेटे की ये हालत मुझे बहुत तकलीफ दे रही है। ये बहुत मुश्किल है मेरे शेख। मेरे बेटे की तकलीफ मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। तो शेख अदाबाली कहते हैं, मैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चलते हुए तमाम झूठे महबूदों को फना करना चाहता हूँ। इस तरह आपने ही कहा था। इसलिए इस रास्ते पर चलते हुए बहुत से इम्तिहानात का सामना करना पड़ेगा। क्या आपको मालूम नहीं था? उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, ये झूठे महबूदों के बारे में नहीं है। ये मेरे बेटे के गर्दन पर छुरी के जैसे हैं। अब मुझे अंदाजा हुआ कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रास्ता कितना कठिन था और ये मेरा इम्तिहान है। लेकिन मुझसे मेरे बेटे की मायूसी और परेशानी बर्दाश्त नहीं हो रही। वो समझता है कि वो हमारे लिए एक बोझ है और रुसवाई का सबब है। वो ये सब इसलिए कह रहा है कि अब वो हमारे मकसद के लिए कोई खिदमत नहीं कर सकता, जबकि इस हकीकत के साथ जीना बहुत मुश्किल है। जवाबन शेख अदाबाली कहते हैं, मैं जानता हूँ कि ये आसान नहीं, ये बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर हमारे ऊपर मुश्किलें ना आए तो हम अपने रब के साथ अपनी कुर्बत कैसे बढ़ाएंगे। ये बात याद रखें कि हमारे रब ने सबसे ज्यादा मुश्किलें अपने प्यारों को दी है, पैगंबरों को और रसूलों को। हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि हमें जो चीज दी गई है वो सिर्फ आजमाइश के लिए दी गई है और वो जब चाहे उसे आजमाइश के तौर पर वापस ले सकता है। और किसी भी नतीजे पर हम अपने दिल पर हाथ रखकर अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे। ये सुनने के साथ ही उस्मान साहब अपने दिल पर हाथ रखते हुए कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शेख अदाबाली मजीद कहते हैं, हमारे बच्चों समेत बाकी तमाम चीजें हमें अल्लाह ही ने दी है। हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए। दूसरी जानिब बाज़ंतीनी सिपाही और कमांडर ओलूफ के सामने खड़े होते हैं और ओलूफ कहता है, शुमाल का गुस्सा उठाने वालों, तुम अपना तमाम गुस्सा उस कारवान पर उठाओगे। हम जिस कारवान पर हमला करेंगे उसमें कोई नहीं बचेगा। गद्दार ने हमारी ही हवेली में घुसकर हमारे हथियारों को तबाह कर दिया, लेकिन हमारी ढालें, हमारी कुल्हाड़ियां और हमारा इंतकाम हमारे साथ है। ये सुनकर तमाम हाल ओलूफ जिंदाबाद के नारों से गूंज उठता है। ओलूफ सबको खामोश कराते हुए कहता है, हम आज तुर्कों का खून बहाएंगे, हम खून बहाएंगे। यसु मसीह हमारे साथ है। इसके साथ ही ओलूफ के साथी नारों की गूंज के साथ वहां से रवाना हो जाते हैं, जबकि जेर कोताही वहां पर खड़ा ये सब कुछ सुन लेता है। इधर कई कबीले में बाला खातून, मलन खातून और आयशा खातून से कहती है, जेर कोताही और ओलगन खातून एनागोल में मौजूद है। हम उनकी मदद से फ्रीक को हवेली से बाहर निकाल सकते हैं। मलन खातून कहती है, ये हमारा वाहिद हल है। हम वहां पर एक एलची भेजते हैं। इसी लम्हे वहां पर बेंगे खातून आ जाती है और कहती है, मैं फ्रीक को जाल में फंसाने में आपकी मदद करूंगी। मैंने फ्रीक को पैगाम भेजा है कि वो माराजिक आए, क्योंकि असमियान सुल्ताना ने उससे कोई बात करनी है। इस पर आयशा खातून कहती है, जीती रहिए बेंगे खातून, जीती रहिए। मलन खातून पूछती है, लेकिन आप हम पर ये एहसान क्यों कर रही है? बेंगे खातून बताती है, इसलिए कि अब हम रिश्तेदार हैं और ये एक बच्चे की जिंदगी का सवाल है और वक्त आ गया है कि मैं आपकी मदद करूं। बाला खातून कहती है, फिर हम घात लगा के फरीक को पकड़ लेंगे। इधर एनागोल किले में फ्रीक खत पढ़ रही होती है और कहती है, घोड़े तैयार करो, हमने माराजिक किले के लिए रवाना होना है। इस पर सिपाही वहां से रवाना हो जाते हैं। इधर सुल्ताना ने सरदारान के साथ करारगाह मुरतब की होती है और वो ओक्तम और बाइंदर के साथ आगे बढ़ते हुए कहती है, जब सब कुछ खत्म हो जाएगा तो हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा, लेकिन मैं हर तरह से जीतूंगी। मैं इन लोगों के लिए अपनी जान खतरे में डाल रही हूँ। तो बाइंदर कहता है, आले सल्जूक की वालदा, तमाम तुर्कमानों की मुहाफिज वालदा सुल्ताना, अल्लाह ताला आपका साया हमेशा हमारे सरों पर बरकरार रखे। तो सुल्ताना बाइंदर का शुक्रिया अदा करते हुए कहती है,
جب یہ جنگ ختم ہو جائے گی تو آپ کو بہت کچھ ملے گا۔ اور پھر اکتم صاحب سے کہتی ہے، اکتم صاحب صحیح رستے کا انتخاب کرنے پر آپ کو بھی انعام ملے گا۔ اس پر اکتم صاحب سلطانہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر سلطانہ کہتی ہے، سب سے پہلے ہمیں فوج کو ترتیب دینی ہوگی اور اس پر خرچ ہونے والے تمام خزانے کا انتظام آپ کریں گے بائندر صاحب۔ بائندر صاحب کہتے ہیں، فکر نہ کرے، بائندر اور اس کا خزانہ آپ کے لیے حاضر ہے۔ اس پر اسمیان سلطانہ کہتی ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تمام سرداران اس میں مدد کریں گے۔ یہ ایک عظیم جنگ ہے بائندر صاحب، اس سے بڑی جو آپ تصور کر رہے ہیں۔ تو بائندر کہتا ہے، 3 عظیم فوجیں، کیا وہ فوجیں کافی نہیں ہے والدہ سلطانہ؟ جواباً سلطانہ کہتی ہے، پہلے فوجیوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ پھر اکتم صاحب کو خاموش دیکھ کر سلطانہ کہتی ہے، اکتم صاحب آپ پریشان لگ رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ جواباً اکتم صاحب کہتے ہیں، میں پریشان ہوں والدہ، کیونکہ سرداران یہاں پر موجود نہیں ہے۔ اسی لمحے جلالی آ کر بتاتا ہے، سردار کاراسے اور اس کی فوج آ رہی ہے۔ یہ سن کر سلطانہ کہتی ہے، میں عثمان نہیں ہوں، کوئی بھی میرے خلاف نہیں جا سکتا، وہ ضرور آئیں گے۔ اس کے ساتھ ہی سلطانہ آگے بڑھ جاتی ہے۔ ادھر کئی قبیلے میں عثمان صاحب علاؤدین کے ساتھ مل کر ویل چیئر بنا رہے ہوتے ہیں۔ علاؤدین ڈرتے ڈرتے کہتا ہے، مجھے ایک بات کہنی ہے، لیکن آپ غصہ نہیں کریں گے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں، اگر مجھے غصہ آیا تو میں ضرور کروں گا۔ پھر علاؤدین عثمان صاحب کے پاس آ کر کہتا ہے، اللہ میرے دل کو جانتا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی جان لیں، میں نے اپنے بھائی کے ساتھ جو کچھ بھی کیا میں اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ آپ نے میرا بہت انتظار کیا اور اب آپ مجھے معجزہ کہتے ہیں، لیکن میں معجزہ نہیں ہوں، میں ایک امتحان ہوں بابا۔ میں نے اپنے بھائی کو تکلیف پہنچائی، شاید مجھے ہونا ہی نہیں چاہیے تھا بابا۔ یہ سن کر عثمان صاحب کو بہت ہی دکھ ہوتا ہے اور وہ علاؤدین کے پاس جا کر بیٹھ کر اسے پیار کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اس طرح کی باتیں پھر کبھی مت کرو، ٹھیک ہے؟ علاؤدین روتے ہوئے کہتا ہے، مجھے اپنے بھائی پر وار نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن میں نے یہ کیا بابا۔ اس کے ساتھ ہی علاؤدین اپنا سر نیچے کر دیتا ہے۔ عثمان صاحب اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہتا ہے، علاؤدین اپنا سر اوپر اٹھاؤ، اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ جس کسی نے بھی کیا وہ آپ کو استعمال کرنا چاہتے تھے، اگر ان کا مقصد صرف نقصان پہنچانا ہوتا تو وہ کسی اور طریقے سے بھی کر لیتے، لیکن وہ آپ کو استعمال کر کے 2 بھائیوں کے درمیان نفرت پیدا کرنا چاہتے تھے، لیکن تم ایسا نہیں ہونے دو گے، ہم ان کی چال میں نہیں آئیں گے، تمہارا بھائی بہت جلد کھڑا ہوگا، تمہیں افسوس کرنے کی ضرورت نہیں، ہم سب ہمیشہ اتفاق کے ساتھ رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی عثمان صاحب اسے بلا کر پھر سے کام پر لگا لیتے ہیں۔ دوسری جانب جنگل سے ایک ترک کاروان کی گاڑیاں گزر رہی ہوتی ہے۔ اسی لمحے وہ وہاں پر اوندے منہ پڑے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر رک جاتے ہیں۔ کاروان میں موجود ایک آدمی دوسرے سے کہتا ہے، بھائی جا کر دیکھو۔ جیسے ہی وہ شخص فرودی کے پاس آتا ہے تو فرودی اس پر حملہ کر کے شہید کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہاں پر لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور گھڑ سواروں کو آگے جانے سے روکنے کے لیے وہاں پر آگ لگائی ہوتی ہے۔ چاروں جانب سے اولوف اور اس کے بندے کارواں والوں کو گھیر کر ان پر تیروں اور تلواروں سے حملہ کر دیتے ہیں۔ گنے چنے ترکوں پر اولوف اور اس کے سپاہی بے دردی سے ٹوٹ پڑتے ہیں اور انہیں بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیتے ہیں اور پھر اپنے ہتھیار لہرا کر جشن مناتے ہیں۔ لیکن اسی لمحے ترگت اور اس کے سپاہی وہاں پر پہنچ جاتے ہیں۔ ترگت اولوف سے کہتا ہے، تمہیں اپنے قلعے سے باہر نہیں نکلنا چاہیے تھا، مجھے خوشی ہے کہ اب میں تمہاری جان لے لوں گا۔ اس پر اولوف کہتا ہے، تمہیں صرف میری خونی تلوار ہی ملے گی ترگت، آؤ اور اسے لے لو۔ اس پر ترگت اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے، حملہ۔ ترگت کے یہ کہتے ساتھ ہی دونوں اطراف والے ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑتے ہیں اور ایک زبردست لڑائی کا آغاز شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب جنگل میں فریق کے بیس میں ایک خاتون سپاہیوں کے حصار میں آگے کی جانب بڑھ رہی ہوتی ہے، جبکہ بالا خاتون خواتین کے ساتھ گھات لگائے بیٹھی ہوتی ہے اور کہتی ہے، آؤ شیطان آؤ۔ ان کے قریب آتے ہی خواتین ان پر تیروں سے حملہ آور ہو جاتی ہے، جس سے کافی سپاہی اسی جگہ پر ہی مر جاتے ہیں۔ اس کے بعد بالا خاتون خواتین کے ساتھ مل کر تلواریں اٹھا کر ان کے سامنے آ جاتی ہے اور بازنطینی سپاہیوں پر ٹوٹ پڑتی ہے۔ لڑائی کے دوران بالا خاتون کا سامنا اس عورت سے ہوتی ہے جو فریق کے بیس میں موجود ہوتی ہے۔ بالا خاتون جلد ہی اسے زخمی کر کے گھٹنوں پر بٹھا دیتی ہے، جبکہ باقی خواتین تمام بازنطینی سپاہیوں کو مار دیتی ہے اور بالا خاتون جیسے ہی اس کے منہ سے ماسک اٹھاتی ہے تو وہ فریق نہیں کوئی اور خاتون ہوتی ہے، جسے دیکھ کر بالا خاتون کو بہت ہی غصہ آ جاتا ہے۔ اسی لمحے فریق باقی سپاہیوں کے ساتھ وہاں پر آ جاتی ہے۔ اسے دیکھ کر بالا خاتون کہتی ہے، سانپ، اور غصے سے سامنے موجود خاتون کو مار دیتی ہے۔ فریق کے سپاہی چاروں جانب سے کئی قبیلے کی خواتین کو گھیر لیتے ہیں اور پھر فریق وہ لمحہ یاد کرتی ہے جب وہ خط پڑھتی ہے، اس میں بینگے خاتون نے لکھا ہوتا ہے، کئی قبیلے والے آپ کے لیے گھات لگائیں گے۔
وہ چاہتے ہیں کہ میں مارمارا جی قلعے میں آپ کو مدعو کروں، آپ ہوشیار رہنا۔ اس خیال پر فریق کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ اسی جگہ پر اس ایپیسوڈ کی اینڈ ہو جاتی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس بھی کیا کریں۔ شکریہ۔